बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, स्टडी सीक्रेट्स में आप सबको खुशामदीद कहते हैं। डियर स्टूडेंट, आज हम क्लास दहम का बाब नंबर 3 मुतालिया पाकिस्तान में पाकिस्तान की तारीख़ 1947 ताहाल और पाकिस्तान में आइनी तरक्की, इसके दो अहम तरीन सवालात जो कि बोर्ड पेपर में आते हैं उन्हें पढ़ेंगे। पहला सवाल हिस्सा मारूसी और दूसरा सवाल शॉर्ट क्वेश्चन। डियर स्टूडेंट, अगर आप बोर्ड के इम्तहानात में पाकिस्तान की स्टडी में या मुतालिया पाकिस्तान में अच्छे और शानदार नंबर लेना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए इंतहाई अहम है। आज हम बाब नंबर 3 क्लास दहम पाकिस्तान की तारीख 1947 ताहाल और पाकिस्तान में आइनी तरक्की को नहायत आसान, दिलचस्प और बोर्ड पैटर्न के मुताबिक पढ़ेंगे। इस वीडियो में इंतहाई अहम तरीन नकात, इम्तिहानी सवालात और टिप्स समझाए जाएंगे ताकि आप तैयारी आसानी से कर सकें। तैयारी को आसान और दिलचस्प बनाने के लिए ज़रूरी है कि आप वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, क्योंकि आपने एक भी पॉइंट मिस किया तो इम्तहान का अहम सवाल आपके हाथ से निकल सकता है। डियर स्टूडेंट, वीडियो शुरू करने से पहले थोड़ा सा तारुफ सबक के मुतालिक हो जाए। पाकिस्तान की तारीख़ 1947 ताहाल और पाकिस्तान में आइनी तरक्की, इसका क्या मकसद है, ये सबक क्यों आपके सिलेबस में शामिल किया गया है, इसके ज़रिए से आपको कौन कौन से मकासद हासिल हो सकते हैं या आप किस किस्म की मालूमात पाकिस्तान के बारे में हासिल कर सकते हैं। डियर स्टूडेंट, ये सबक क्या में पाकिस्तान के बाद मुल्क को दरपेश इब्तदाई मुआशी, सियासी, समाजी और जग़राफ़ियाई मसाइल और उनके हल के लिए की गई कोशिशों और पाकिस्तान की आइनी व जमहूरी तरक्की का जामे जायज़ा पेश करता है। इसमें मुख्तलिफ़ अदवार, हुकूमत, अहम जंगों, कौमी सलामती, मुआशी तरक्की, दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जंग, 1956, 1962 और 1973 के आइन की नुमाया ख़ुसूसियात को आसान अंदाज में बयान किया गया है। ये सबक तलबा को पाकिस्तान की तारीख़, कौमी तरक्की और आइनी इर्तिक़ा को समझने में मदद फ़राहम करता है। लिहाजा शुरू करते हैं सवाल नंबर 1 हिस्सा मारूसी, ताकि आप उसको इम्तिहानी नुक्ते नज़र के मुताबिक तैयार कर सकें। शुरू करते हैं मशकी सवालात हिस्सा मारूसी। सवाल नंबर 1 जो कि इंतहाई अहम तरीन है। डियर स्टूडेंट, इसको लाजमी तवज्जो से सुनना है और अपनी किताब पर निशान लगाने हैं। कोशिश करें कि वीडियो को लाजमी और मुकम्मल सुनें, क्योंकि एक एक सवाल इंतहाई इम्पॉर्टेंट होता है और अगर एक सवाल आपका रह गया या मिस हो गया तो वही सवाल पेपर में आ सकता है, आपके नंबर कम हो सकते हैं, आपकी पोजीशन पे फ़र्क पड़ सकता है। लिहाजा कोशिश करें कि वीडियो को लाजमी और मुकम्मल देखें और उसके मुताबिक तैयारी करें। हर सवाल के 4 जवाब दिए गए हैं, दूसरे जवाब पर टिक का निशान लगाएं। डियर स्टूडेंट, मारूसी का सवाल शुरू करने से पहले आपको एक बात बता दें कि ये इससे मारूसी इंतहाई अहम तरीन होती है, क्योंकि आपकी एक गलत टिक या एक गलत दुरुस्त ऑप्शन का इंतखाब आपसे एक नंबर जो है वो ले सकता है। लिहाजा कोशिश करें कि हिस्सा मारूसी में से आपने पूरे के पूरे नंबर लेने हैं, क्योंकि यही चीज़ आपकी परसेंटेज को बढ़ाने में अहम किरदार अदा करती है। करारदाद मकासद मंजूर हुई। ऑप्शन अलिफ 1930 में, ऑप्शन बे 1940 में, ऑप्शन जी 1940 में या ऑप्शन दाल है 1949 में। करारदाद मकासद मंजूर हुई तो ऑप्शन है ऑप्शन दाल 1949 में। सवाल नंबर 2 है 1970 के इंतखाबात के बाद पाकिस्तान में इक़्तिदार संभाला। 1970 के इंतखाबात के बाद पाकिस्तान में इक़्तिदार संभाला। ऑप्शन अलिफ यहिया खान ने, ऑप्शन बे जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने, ऑप्शन जी मुजीबुर रहमान ने, ऑप्शन दाल मुफ्ती महमूद ने।
1970 کے انتخابات کے بعد پاکستان میں اقتدار سنبھالا؟ درست آپشن ہے آپشن بی ذوالفقار علی بھٹو نے۔ سوال نمبر 3 ہے، آئینی ڈھانچے لیگل فریم ورک آرڈر کے مطابق قومی اسمبلی کی نشستوں کی کل تعداد تھی؟ آئینی ڈھانچے لیگل فریم ورک آرڈر کے مطابق قومی اسمبلی کی نشستوں کی کل تعداد آپشن الف 310، آپشن بے 313، آپشن جیم 316 اور آپشن دال 320۔ تو درست آپشن ہے آپشن جیم 316۔ سوال نمبر 4 ہے، جنرل آغا محمد یحییٰ خان نے حکومت سنبھالی؟ جنرل آغا محمد یحییٰ خان نے حکومت سنبھالی کب؟ آپشن الف ہے مارچ 1969 میں، آپشن بے ہے اپریل 1970 میں، آپشن جیم ہے مارچ 1971 میں اور آپشن دال ہے 1972 میں۔ درست آپشن ہے آپشن الف مارچ 1969 میں جنرل آغا محمد یحییٰ خان نے حکومت سنبھالی۔ سوال نمبر 5 ہے، 1973 کے آئین کے مطابق ایوان بالا سینٹ کی میعاد ہے؟ آپشن الف 3 سال، آپشن بے 4 سال، آپشن جیم 5 سال، آپشن دال 6 سال۔ 1973 کے آئین کے مطابق ایوان بالا سینٹ کی میعاد ہے آپشن جیم، درست آپشن ہے 5 سال۔ سوال نمبر 6 ہے، پاکستان اور بھارت کے درمیان ستمبر 1965 کی جنگ جاری رہی؟ آپشن الف 7 روز، آپشن بے 13 روز تک، آپشن جیم 17 روز تک اور آپشن دال 20 روز تک۔ پاکستان اور بھارت کے درمیان ستمبر 1965 کی جنگ رہی، درست آپشن ہے آپشن جیم 17 روز تک۔ سوال نمبر 7 ہے، پاکستان نے 1998 میں ایٹمی دھماکے کیے؟ پاکستان نے 1998 میں ایٹمی دھماکے کیے، آپشن الف ہے چاغی پہاڑ میں، آپشن بے ہے کوہ کیرتھر میں، آپشن جیم ہے چلتن پہاڑ میں، آپشن دال ہے کوہ سلیمان میں۔ تو درست آپشن ہے آپشن الف چاغی پہاڑ میں پاکستان نے 1998 میں ایٹمی دھماکے کیے۔ سوال نمبر 7 ہے، میاں نواز شریف نے موٹر وے کا افتتاح کیا؟ میاں نواز شریف نے موٹر وے کا افتتاح کیا، آپشن الف 1998 میں، آپشن بے 1996 میں، آپشن جی 1994 میں اور آپشن دال 1992 میں۔ میاں نواز شریف نے موٹر وے کا افتتاح کیا، درست آپشن ہے آپشن جیم 1994۔ سوال نمبر 9 ہے، یوم تکبیر منایا جاتا ہے؟ آپشن الف 23 مارچ کو، آپشن بے 15 جون کو، آپشن جیم 1 مئی کو، آپشن دال 28 مئی کو۔ یوم تکبیر منایا جاتا ہے، درست آپشن ہے آپشن دال 28 مئی کو۔ سوال نمبر 10 ہے، ورلڈ ٹریڈ سینٹر کا واقعہ پیش آیا؟ ورلڈ ٹریڈ سینٹر کا واقعہ پیش آیا، آپشن الف سن 2001 میں، آپشن بے سن 2003 میں، آپشن جیم سن 2005 میں یا آپشن دال سن 2007 میں۔ درست آپشن ہے آپشن الف سن 2001 میں ورلڈ ٹریڈ سینٹر کا واقعہ پیش آیا۔ اس ویڈیو کو سننے کے بعد حصہ معروضی کے سوالات اپنی بک پر ضرور لگائیں تاکہ آپ اچھے نمبروں سے پاس ہو سکیں۔ ڈیئر اسٹوڈنٹ، اب بڑھتے ہیں مختصر ترین سوالات کے جوابات کی طرف۔ یہ وہ سوالات ہیں جو آپ کے پیپر کا سب سے بڑا پارٹ ہیں، یعنی کہ مختصر ترین سوالات کا حصہ آپ کے پیپر کا سب سے بڑا حصہ ہے اور یہی وہ حصہ ہے جو آپ کو پاس کر سکتا ہے، آپ کو اچھے نمبر دلا سکتا ہے، کیونکہ آپ نے 2 یا 3 لائنوں کا مختصر ترین جوابات یہاں پر یاد کرنا ہے اور انتہائی آسان ہے اگر آپ جو ہے وہ اپنے سوال پر فوکس کریں، سوال کو سمجھیں اور اس کے مطابق جواب دیں۔ بعض اوقات ایک سوال کے ایک سے زیادہ پارٹ ہوتے ہیں، لہٰذا جتنا آپ سوچ سمجھ کر سوال کا جواب دیں گے اتنا ہی آپ اچھے نمبروں سے پاس ہوں گے۔ سوال نمبر 1 ہے، لیاقت علی خان کو قائد ملت کا خطاب کب اور کیوں دیا گیا؟ لیاقت علی خان
को कायदे मिलत का खिताब कब और क्यों दिया गया। यहाँ पर डियर स्टूडेंट सवाल एक है, लेकिन एक सवाल के अंदर दो चीज़ें पूछी गई हैं। एक पूछा गया है कब दिया गया और दूसरा पूछा गया क्यों। लिहाजा कोशिश करें, आप बोर्ड के स्टूडेंट हैं, सवाल को अच्छी तरीके से पढ़ें और उसके मुताबिक दोनों सवालात का जवाब बिल्कुल सवाल की जिस तरह स्टेटमेंट दी गई है बिल्कुल जवाब भी आपने उसी स्टेटमेंट में और दो बातों को सामने रखकर आपने देना है कि लियाकत अली ख़ान को कायदे मिलत का खिताब कब और क्यों दिया गया। स्टूडेंट सवाल नंबर एक का जवाब है, कौम ने लियाकत अली ख़ान को उनकी अजीम खिदमात की बिना पर कायदे मिलत का खिताब दिया और कब दिया। डेट है 16 अक्टूबर 1951। 16 अक्टूबर 1951 को कौम ने लियाकत अली ख़ान को उनकी अजीम खिदमात की बिना पर कायदे मिलत का खिताब दिया। आप यहाँ से भी सवाल का जवाब शुरू कर सकते हैं और यहाँ से लेके यहाँ तक भी कर सकते हैं, लेकिन दरमियान में से सिर्फ जो है बोर्ड के सवाल की लाइन के मुताबिक अगर आपने जवाब देना है तो फिर आप यहाँ से शुरू कर सकते हैं। 16 अक्टूबर 1951 को कौम ने लियाकत अली ख़ान को उनकी अजीम खिदमात की बिना पर कायदे मिलत का खिताब दिया। तो ये हमारा सवाल नंबर एक का जवाब है। सवाल नंबर दो की तरफ बढ़ते हैं। आईनी ढांचे लीगल फ्रेम वर्क आर्डर से क्या मुराद है। सवाल नंबर दो, आईनी ढांचे लीगल फ्रेम वर्क आर्डर से क्या मुराद है। आइए देखते हैं इस सवाल का जवाब। ये स्टूडेंट सवाल नंबर दो के जवाब की तरफ बढ़ते हैं। पूछा गया है लीगल फ्रेम वर्क आर्डर के बारे में। नवंबर 1969 में अबूरी आइन की तश्कील के लिए जनरल यहिया खान ने एक कमीशन तरतीब दिया जिसने 30 मार्च 1970 यानी 30 मार्च 1970 को लीगल फ्रेम वर्क आर्डर के नाम से एक अबूरी आइन बनाया। तो लीगल फ्रेम वर्क आर्डर से क्या मुराद है। लीगल फ्रेम वर्क आर्डर डियर स्टूडेंट बनाया जाता है जिसमें ज़्यादातर इंतखाबात किए जाते हैं। तो यहाँ से आपने सवाल का जवाब शुरू करना है। नवंबर 1969 में अबूरी आइन की तश्कील के लिए जनरल यहिया खान ने एक कमीशन तरतीब दिया जिसने 30 मार्च 1970 को लीगल फ्रेमवर्क आर्डर के नाम से एक अबूरी आइन बनाया। और नीचे ये जो पॉइंट है ये आपने नहीं लिखने क्योंकि शॉर्ट क्वेश्चन है तो ज़्यादा लंबा हो जाएगा। उसके बाद आपने यहाँ नीचे आ जाना है और इस का जो आंसर है उसको कंटिन्यू करते हुए यहाँ पर ख़त्म करना है कि लीगल फ्रेमवर्क आर्डर 1970 के मुताबिक कौमी असम्बली और सूबाई असम्बलियों के आम इंतखाबात हुए। आपको बताया है कि लीगल फ्रेमवर्क आर्डर के तहत इलेक्शन कमीशन तरतीब दिया जाता है जो कि इंतखाबात कराता है। तो इसका मेन मकसद ही यही है। तो यहाँ से लेके यहाँ तक आपने सवाल लिखना है। उसके बाद अगर जो टॉपर स्टूडेंट हैं वो तैयार कर सकते हैं तो यहाँ से एक या दो लाइन आपने जस्ट तैयार करनी है। उसके बाद फाइनल आंसर आपने यहाँ तक करना है क्योंकि लीगल फ्रेमवर्क आर्डर का जो मेन मकसद है वो इंतखाबात ही हैं। लिहाजा उसके बाद आप ये जवाब लिख के अपना शॉर्ट क्वेश्चन मुकम्मल कर सकते हैं। सवाल नंबर 3 पूछा गया है 1956 का आइन कैसे मनसूख हुआ। छोटा सा मुख्तसर सवाल है, टू द पॉइंट है कि 1956 का आइन कैसे मनसूख हुआ। डियर स्टूडेंट जवाब की तरफ बढ़ते हैं। आइन की मनसूखी और 1956 का आइन। 1956 का आइन 9 साल की अनथक मेहनत और कोशिशों के बाद मंजूर हुआ था, मगर ये आइन सिर्फ 2 साल और 7 माह तक नाफिज रहा, जिसके बाद अक्टूबर 1958 में पाकिस्तान आर्मी के कमांडर इन चीफ जनरल मोहम्मद अयूब ख़ान ने मुल्क की जमहूरी हुकूमत को बरतरफ करके फ़ौजी हुकूमत कायम कर दी और तमाम इख्तियारात खुद संभाल लिए और जनरल मोहम्मद अयूब ख़ान ने 1956 का आइन मनसूख कर दिया। तो ये 1956 के आइन की मनसूखी का सवाल का जवाब है। आपने यहाँ से लेके यहाँ तक इस सवाल का जवाब पूरा तैयार करना है। सवाल नंबर 4 है पाकिस्तान और भारत के दरमियान जंग 1948
1948 کی بنیادی وجہ تحریر کریں۔ یہاں پر ڈیئر اسٹوڈنٹ ہم نے پاکستان اور بھارت کے درمیان جنگ اور جنگ کون سی ہے 1948 ہے، اس کی بنیادی وجہ تحریر کرنی ہے۔ چھوٹا سا سوال ہے، ٹو دا پوائنٹ ہے، لہٰذا کوشش کرتے ہیں کہ جس طریقے سے سوال دیا گیا ہے اسی کے مطابق جواب دیں۔ ڈیئر اسٹوڈنٹ سوال نمبر 4 کا جواب ہے پاکستان اور بھارت کے درمیان 1948 کی جنگ کی بنیادی وجہ کیا ہے؟ تو پاکستان اور بھارت کے درمیان 1948 کی جنگ کی بنیادی وجہ کشمیر کا تنازع تھا۔ اسے پہلی کشمیر جنگ بھی کہا جاتا ہے۔ تو یہاں سے لے کے یہاں تک آپ کے اس سوال کا جواب ہے پاکستان اور بھارت کے درمیان 1948 کی جنگ کی بنیادی وجہ کشمیر کا تنازع تھا۔ اسے پہلی کشمیر جنگ بھی کہا جاتا ہے۔ سوال نمبر 5 ہے، آئین سے کیا مراد ہے؟ آئین سے کیا مراد ہے؟ یہاں پر ہم نے صرف آئین کی تعریف لکھنی ہے اور بتانا ہے کہ آئین کسے کہتے ہیں۔ ڈیئر اسٹوڈنٹ آئین سے کیا مراد ہے؟ آئین کسی ملک کے بنیادی اصولوں، قوانین اور ضابطوں کا وہ مجموعہ ہے جو حکومت کے اختیارات اور فرائض کو متعین کرتا ہے۔ یہ اداروں کا ڈھانچہ بناتا ہے اور شہریوں کے حقوق کی ضمانت دیتا ہے۔ تو یہاں سے لے کے یہاں تک آئین سے کیا مراد ہے، آئین کی ڈیفینیشن، آئین کی تعریف ہے۔ آپ اس کو سوال نمبر 5 کے جواب کے لیے یاد کر سکتے ہیں اور تیار کر سکتے ہیں۔ سوال نمبر 6 ہے، قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ کی بحیثیت گورنر جنرل کوئی سی 3 انتظامی اصلاحات کا ذکر کریں۔ یہاں پر ڈیئر اسٹوڈنٹ ہم نے قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ کی بحیثیت گورنر جنرل 3 ان کی انتظامی صلاحیتیں بیان کرنی ہے۔ سوال کو غور سے پڑھیں اور اسی سوال کے مطابق جواب دینے کی کوشش کریں، تبھی آپ کو پورے نمبر مل سکتے ہیں۔ ڈیئر اسٹوڈنٹ سوال کا جواب، قائد اعظم محمد علی جناح کی بحیثیت گورنر جنرل 3 انتظامی اصلاحات۔ تو یہاں سے شروع کرتے ہیں۔ قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ کی قد آور شخصیت نے آزادی کے بعد پیدا ہونے والی مشکلات کو احسن طریقے سے سلجھایا۔ ہندوستان نے پاکستان کے لیے ہر طرح سے مشکلات پیدا کرنے کی کوشش کی، جن میں 3 اصلاحات ہم نے بتانی ہیں۔ تو نمبر 1 یہاں پر اوپر پوائنٹ لکھا ہوا ہے، اثاثہ جات کی غیر مساوی تقسیم۔ نمبر 2 پر ہے مہاجرین کی آبادکاری کا مسئلہ اور ان کے ساتھ ناروا سلوک۔ نمبر 3 آئے گا انتظامی ریکارڈ کی بروقت ترسیل، یہ شامل ہے۔ تو یہ قائد اعظم محمد علی جناح کی بحیثیت گورنر جنرل جو انتظامی اصلاحات تھیں ان میں 3، نمبر 1 ہے اثاثہ جات کی غیر مساوی تقسیم، نمبر 2 ہے مہاجرین کی آبادکاری کا مسئلہ اور نمبر 3 ہے انتظامی ریکارڈ کی بروقت ترسیل شامل ہے۔ سوال نمبر 7 ہے، یوم تکبیر سے کیا مراد ہے؟ یوم تکبیر سے کیا مراد ہے؟ یہاں پر ڈیئر اسٹوڈنٹ ہم نے یوم تکبیر کے بارے میں بتانا ہے۔ سوال نمبر 7 کا جواب ہے کہ یوم تکبیر سے کیا مراد ہے۔ تو یہاں سے ڈیئر اسٹوڈنٹ شروع کرتے ہیں۔ میاں محمد نواز شریف کے جرأت مندانہ اقدامات سے پاکستان نہ صرف ایٹمی ممالک کی فہرست میں شامل ہو گیا بلکہ عالم اسلام کا پہلا ایٹمی ملک بن گیا۔ ان ایٹمی دھماکوں کی یاد میں ہر سال 28 مئی کو یوم تکبیر منایا جاتا ہے۔ یعنی یوم تکبیر سے کیا مراد ہے؟ یوم تکبیر سے مراد ایٹمی دھماکوں کی یاد میں ہر سال 28 مئی کو منایا جانے والا دن ہے جسے یوم تکبیر کہتے ہیں۔ سوال نمبر 8 پوچھا گیا ہے، آپریشن بنیان المرصوص کا پس منظر بیان کریں۔ آپریشن بنیان المرصوص کا پس منظر بیان کریں۔ تو یہاں پر ہم نے اس کا پس منظر بیان کرنا ہے۔ چلے شروع کرتے ہیں کہ پس منظر کیا ہے۔ آپریشن بنیان المرصوص کا پس منظر، یہاں پر ڈیئر اسٹوڈنٹ آپریشن بنیان المرصوص کی ڈیفینیشن یعنی اس کی تعریف ہے اور سوال میں پس منظر پوچھا گیا ہے، لہٰذا ہم نے یہاں سے شروع کرنا ہے۔ 22 اپریل 2025 کو بھارتی غیر قانونی مقبوضہ جموں کشمیر کے ضلع اننت ناگ کے علاقے پہلگام کے قریب ایک دہشت گرد حملے میں کئی سیاح ہلاک
और ज़ख्मी हुए। भारत ने इस हमले का बेबुनियाद इल्ज़ाम पाकिस्तान पर लगाकर पाकिस्तान के साथ अपनी सरहद को बंद कर दिया, सिंतास मुआहदे को मुअत्तल कर दिया, पाकिस्तानी सफारतकारों को मुल्क से निकाल दिया और पाकिस्तानी शहरियों के वीज़े मनसूख करते हुए इन्हें चंद दिनों में मुल्क छोड़ने का कहा। दोनों ममालिक के दरमियान सरहद पार से फायरिंग का तबादला भी हुआ। दोनों ममालिक ने अपनी अपनी फ़ज़ाई हदूद को भी एक दूसरे की परवाज़ों के लिए बंद कर दिया। तो यहाँ से लेके यहाँ तक ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस का पस मंज़र है, जो कि आपने सवाल नंबर 8 के लिए तैयार करना है। सवाल नंबर 9 की तरफ बढ़ते हैं। 1965 की पाकिस्तान और भारत जंग में पाक फ़ज़ाइया का किरदार बताएं। 1965 की पाकिस्तान और भारत जंग में पाक फ़ज़ाइया का किरदार बताएं। तो यहाँ पर डी स्टूडेंट, सबसे पहले हमने 1965 की पाक भारत जंग को देखना है और उस जंग में सिर्फ हमने पाक फ़ज़ाइया का किरदार बताना है, ज़्यादा डिटेल में नहीं जाना, तमाम फोर्सेस का नहीं, क्योंकि जो सवाल पूछा गया है हमने उसी सवाल के जवाब तक महदूद रहना है, क्योंकि ये शॉर्ट क्वेश्चन है। डियर स्टूडेंट, यहाँ से सवाल का जवाब शुरू करना है। चुंडा के मकाम पर टैंकों की बहुत बड़ी जंग लड़ी गई। हमारे नौजवानों ने अपने जिस्मों पर बम बांधकर दुश्मन के टैंकों का रास्ता रोका। हमारी फ़ज़ाइया ने भी अपनी सलाहियत से बढ़कर दुश्मन का मुकाबला किया, क्योंकि सवाल में फ़ज़ाइया का किरदार पूछा गया है कि 1965 की पाक भारत जंग में जो पाक फ़ज़ाइया का किरदार है वो क्या है। तो यहाँ से हमारी फ़ज़ाइया ने भी अपनी सलाहियत से बढ़कर दुश्मन का मुकाबला किया। फ़ज़ाई जंग में स्क्वाड्रन लीडर MM आलम ने सिर्फ 1 मिनट में भारतीय फ़ज़ाइया के 5 जहाज़ फ़िज़ा में तबाह किए। हमारे फ़ौजी जवानों ने जंगी तारीख़ के यादगार कारनामे सर अंजाम देते हुए याद आपने यहीं तक आना है, क्योंकि पाक फ़ज़ाइया का किरदार पूछा गया है तो यहीं तक रहना है। शॉर्ट क्वेश्चन है तो शॉर्ट क्वेश्चन में यहाँ से शुरू करना है। चुंडा के मकाम पर टैंकों की बड़ी जंग लड़ी गई और उसके बाद या फिर आपने सवाल की स्टेटमेंट को सामने रखते हुए कि 1965 की पाक भारत जंग में हमारी फ़ज़ाइया ने भी अपनी सलाहियत से बढ़कर दुश्मन का मुकाबला किया। फ़ज़ाई जंग में स्क्वाड्रन लीडर MM आलम ने सिर्फ 1 मिनट में भारतीय फ़ज़ाइया के 5 जहाज़ जो है वो फ़िज़ा में तबाह किए। तो इस तरीके से आपका ये शॉर्ट क्वेश्चन मुकम्मल हो जाएगा, जिसमें हमने पाक फ़ज़ाइया का किरदार बताना है। सवाल नंबर 10 की तरफ बढ़ते हैं। पूछा गया है, दूसरी आईनी तरमीम क्या थी? सवाल को गौर से पढ़े। सवाल में दूसरी आईनी तरमीम के बारे में पूछा गया है, लिहाजा हमने यही बताना है कि दूसरी आईनी तरमीम क्या है। आइए पढ़ते हैं। दूसरी आईनी तरमीम इस दौरे हुकूमत में 1973 के आइन में दूसरी आइनी तरमीम के ज़रिए इस बात की वजाहत की गई कि नबूवत का झूठा दावेदार या हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह ख़ातमुन्नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी न मानने वाला हरगिज़ मुसलमान नहीं। तो यहाँ से आपने शुरू करना है दूसरी आइनी तरमीम के ज़रिए से, या 1973 के आइन में दूसरी आईनी तरमीम के ज़रिए इस बात की वजाहत की गई कि नबूवत का झूठा दावेदार या हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह ख़ातमुन्नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी न मानने वाला हरगिज़ मुसलमान नहीं। तो इस दौर हुकूमत को निकाल कर यहाँ से शुरू करना है 1973 के आइन में दूसरी आईनी तरमीम। तो यहाँ से अपने सवाल का जवाब शुरू करना है और यहाँ पर आकर आपने ख़त्म करना है। सवाल नंबर 11 है, जनरल परवेज़ मुशर्रफ की 4 मुआशरती इस्लाहात तहरीर करें। जनरल परवेज़ मुशर्रफ की 4 मुआशरती इस्लाहात तहरीर करें। तो यहाँ पर हमने डियर स्टूडेंट जनरल परवेज़ मुशर्रफ की इस्लाहात बतानी है और 4, अगर आपको एक से ज़्यादा भी आती हैं तो आप लिख सकते हैं, लेकिन कोशिश करें जो पहली 4 आपको सही अच्छे तरीके से आती हैं पहले आप उन पे फोकस करें। जनरल परवेज़ मुशर्रफ की मुआशरती इस्लाहात, यहाँ से आपने डियर स्टूडेंट सवाल का जवाब शुरू करना है। आगे आपको पॉइंट्स 4 से ज़्यादा भी बताए गए हैं मुआशरती इस्लाहात,
آپ زیادہ بھی تیار کر سکتے ہیں، لیکن شارٹ کوسچن ہے تو آپ 4 تک بھی محدود رہ سکتے ہیں۔ شروع کرتے ہیں۔ جنرل پرویز مشرف کے دور میں روشن خیالی اور اعتدال پسندی جیسی اصطلاحات کا بہت چرچا رہا۔ اب یہاں سے اصطلاحات شروع ہو رہی ہیں۔ نمبر 1، ملک میں بہت سے نجی ٹیلی ویژن چینلز متعارف کرائے گئے۔ یہ معاشرتی اصطلاحات نمبر 1 ہے کہ ملک میں بہت سے نجی ٹیلی ویژن چینل متعارف کرائے گئے۔ نمبر 2 ہے کئی اخبارات اور نئے رسائل کا اجرا کیا گیا۔ نمبر 3 ہے ایئر فورس میں پہلی بار فلائنگ فائٹر کی حیثیت سے خواتین کو شامل کیا گیا۔ نمبر 4 ہے آرمی میں میڈیکل کور کے علاوہ پہلی بار بحیثیت کیڈٹ اور انجینئر خواتین کی بھرتی کی گئی۔ خواتین کو بطور ٹریفک وارڈن بھرتی کی گیا۔ نمبر 5 اور نمبر 6 ہے ایک خاتون ڈاکٹر شمشاد اختر کو گورنر اسٹیٹ بینک آف پاکستان بنایا گیا۔ مشرف دور حکومت میں خواتین کے لیے قومی اور صوبائی اسمبلیوں کی نشستیں بھی مخصوص کی گئیں۔ یہ آپ کا پوائنٹ نمبر 7 آئے گا۔ تو آپ نے سوال کے جواب کے مطابق 4 معاشرتی اصلاحات بتانی ہے۔ تو یہ ٹاپک ہے جنرل پرویز مشرف کی معاشرتی اصلاحات، جس میں پوائنٹ نکال کر آپ کو بتائے گئے ہیں کہ جو آپ کو آسان لگتے ہیں آپ اسی کو تیار کر کے 4 کا بھی جواب دے سکتے ہیں اور 4 سے زیادہ کا بھی جواب دے سکتے ہیں۔ سوال نمبر 12 ہے پاکستان کی آئینی تاریخ میں 1 یونٹ سے کیا مراد ہے؟ پاکستان کی آئینی تاریخ میں 1 یونٹ سے کیا مراد ہے؟ 1 یونٹ کسے کہتے ہیں ہم نے بتانا ہے۔ سوال نمبر 12 کا جواب ہے 1 یونٹ۔ دستور سازی کی راہ میں حائل رکاوٹوں میں ایک اہم رکاوٹ یہ بھی تھی کہ ملک کا مغربی حصہ 4 صوبوں اور مشرقی حصہ ایک صوبے پر مشتمل تھا۔ اس رکاوٹ کو دور کرنے کے لیے مغربی پاکستان کے 4 صوبوں کو ملا کر ایک صوبہ بنا دیا گیا اور اسے 1 یونٹ کا نام دیا گیا۔ 1 یونٹ سے کیا مراد ہے؟ تو یہاں سے ڈیئر اسٹوڈنٹ آپ نے شروع کرنا ہے۔ دستور سازی کی راہ میں حائل رکاوٹوں میں ایک اہم رکاوٹ یہ بھی تھی، اور یہاں سے لے کے یہاں تک آپ نے بتانا ہے کہ 1 یونٹ کسے کہتے ہیں۔ سوال نمبر 13 میں پوچھا گیا ہے 1962 کے آئین کی اسلامی دفعات تحریر کریں۔ 1962 کے آئین کی اسلامی دفعات تحریر کریں۔ ڈیئر اسٹوڈنٹ، آئین 1956 بھی ہے، 1962 بھی ہے، لہٰذا پہلے سوال کو غور سے پڑھیں کہ کون سے سوال میں ہم نے کیا بتانا ہے۔ تو یہاں 1962 ہے تو 1962 کے آئین کی ہم نے اسلامی دفعات تحریر کرنی ہے۔ ساری دفعات نہیں تحریر کرنی، جن دفعات کا تعلق اسلام سے ہے یا وہی ہم نے یہاں پر بیان کرنی ہے۔ سوال ہے 1962 کے آئین کی اسلامی دفعات۔ 1962 کے آئین کی خصوصیات اور خصوصیات میں ہم نے اسلامی دفعات کے بارے میں بتانا ہے۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹ، 1962 کے دستور میں کئی اسلامی دفعات شامل کی گئیں، مثلاً اللہ تعالیٰ کی حاکمیت، اقتدار اللہ تعالیٰ کی امانت اور اس کا عوام کے منتخب نمائندوں کے ذریعے استعمال، پاکستان کا نام اسلامی جمہوریہ پاکستان اور سربراہ ریاست کے لیے مسلمان ہونا لازمی قرار دیا گیا۔ تو یہ اسلامی دفعات ہیں۔ اسلامی دفعات میں نمبر 1 ہے اللہ تعالیٰ کی حاکمیت، نمبر 2 ہے اقتدار اللہ تعالیٰ کی امانت اور اس کا عوام کے منتخب نمائندوں کے ذریعے استعمال، نمبر 3 ہے پاکستان کا نام اسلامی جمہوریہ پاکستان اور نمبر 4 ہے سربراہ ریاست کے لیے مسلمان ہونا لازمی قرار دیا گیا۔ تو یہ 1962 کے آئین کی اسلامی دفعات ہیں۔ سوال نمبر 14 ہے میاں محمد شہباز شریف کے پہلے دور حکومت میں کون سی اصلاحات متعارف کرائی گئی؟ سوال میں واضح اشارہ ہوتا ہے، لہٰذا ہم نے اس اشارے کو سمجھ کے اس کا جواب تک پہنچنا ہوتا ہے اور پھر اسے اچھے انداز میں تیار کرنا ہوتا ہے، کیونکہ سوال میں پوچھا گیا ہے میاں محمد شہباز شریف کے پہلے دور حکومت، ان کے پہلے دور حکومت میں کون سی اصلاحات متعارف کرائی گئی تھی۔ وہ ساری اصلاحات ہم نے یہاں پر لکھنی ہے، کسی ایک مخصوص کا ذکر نہیں کیا گیا، بلکہ سوال میں پوچھا گیا ہے کہ پہلے دور حکومت میں کون سی اصلاحات متعارف کرائی گئی۔ تو یہاں پر ڈیئر اسٹوڈنٹ ان کے دور حکومت میں جو اہم ترین اصلاحات تھی وہ یہاں پر بیان کرنی ہیں۔ سوال کے جواب کی طرف بڑھتے ہیں۔ میاں محمد شہباز شریف کا پہلا دور حکومت
میاں محمد شہباز شریف اپریل 2022 سے اگست 2023 تک پاکستان کے وزیر اعظم رہے۔ اس دور حکومت میں زراعت، صنعت، صحت، تعلیم اور توانائی سمیت کئی شعبوں میں اصلاحات متعارف کرائی گئیں۔ لوگوں کو خدمت کارڈ جاری کیے گئے۔ زرعی شعبے میں کسان پیکج کے ذریعے کسانوں کو اربوں روپے کے قرض دیے گئے۔ تو یہاں سے لے کے یہاں تک ڈیئر اسٹوڈنٹ، آپ نے اس سوال کا پورا جواب لکھنا ہے کہ کون کون سی اصلاحات تھیں۔ سب سے پہلے زراعت، صنعت، صحت، تعلیم اور توانائی سمیت کئی شعبوں میں اصلاحات متعارف کرائیں گئی۔ لوگوں کو خدمت کارڈ جاری کیے گئے۔ زرعی شعبے میں کسان پیکج کے ذریعے کسانوں کو اربوں روپے کے قرضے دیے گئے۔ تو یہ میاں محمد شہباز شریف کے پہلے دور حکومت کی اصلاحات ہیں۔ کویسچن ہے شارٹ کویسچن کا، گلگت بلتستان کی اسمبلی میں نشستوں کی تقسیم کس طرح کی گئی ہے؟ گلگت بلتستان کی اسمبلی میں نشستوں کی تقسیم کس طرح کی گئی ہے وہ بتانا ہے۔ سوال ہے گلگت بلتستان میں نشستیں کی تقسیم۔ تو یہاں پر ڈیئر اسٹوڈنٹ اس سوال کا جواب ہے گلگت بلتستان قانون ساز اسمبلی کی 33 نشستیں ہیں، جن میں سے 24 پر براہ راست انتخابات منعقد ہوتے ہیں، جبکہ 6 نشستیں خواتین اور 3 نشستیں ٹیکنوکریٹس کے لیے مخصوص ہیں۔ تو گلگت بلتستان میں نشستوں کی تقسیم کس طرح ہوتی ہے وہ اس سوال کے جواب میں ہے کہ قانون ساز اسمبلی کی کل نشستیں جو ہیں وہ گلگت بلتستان کے لیے 33 ہیں، ان میں سے 24 پر براہ راست انتخابات منعقد ہوتے ہیں، جبکہ 6 نشستیں خواتین اور 3 نشستیں ٹیکنوکریٹس کے لیے مخصوص ہیں۔ ڈیئر اسٹوڈنٹ، شارٹ سوالات ختم ہو چکے ہیں، اب باری ہے تفصیلی سوالات کے جوابات کی۔ تو آپ کو بتاتے چلے کہ تفصیلی جوابات بنانے کے لیے ویڈیو جو کہ بہت لمبی ہو جائے گی، لہٰذا یہ آپ کو بعد میں ہر ایک سوال باقاعدہ ہیڈنگ کے ساتھ آپ کو بتایا جائے گا، اور ساتھ میں یاد کرنے کی ٹپس اور ٹرک بھی دی جائیں گے کہ کتنی آسانی سے آپ یہ یاد کر سکتے ہیں، اور پیئرنگ اسکیم کے مطابق کون کون سے سوال انتہائی ضروری ہیں جو کہ آپ کے پیپر میں آ سکتے ہیں۔ لہٰذا ابھی آپ نے مختصر سوالات اور حصہ معروضی کے سوالات تیار کریں۔ کچھ ٹائم کے بعد آپ کو دوبارہ تفصیل کے ساتھ تمام سوالات کے جوابات جو ہیں وہ بتائے جائیں گے، ہیڈنگ کے ساتھ، اور یاد کرنے کا آسان ترین طریقہ بھی بتایا جائے گا کہ کس طریقے سے آپ نے یاد کرنے ہیں اور پورے کے پورے 100 نمبر حاصل کرنے ہیں۔